पूरी दुनिया में डंका बज रहा है पाकिस्तान का। जी अल्हम्दुलिल्लाह। आसिम मुनीर सफारतकारी में दुनिया पर छा गया, पाकिस्तान छा गया, अमेरिकी नायब सदर यहाँ पर आ गया, अमेरिकी सदर आने वाले, दुनिया में अमन हो गया। लेकिन अवाम को क्या मिल रहा है? अवाम को न बिजली मिल रही है, न गैस मिल रही है, गर्मी है, लोड शेडिंग है, महंगाई है, तेल महंगा है, रो रहे, किसानों की गंदम नहीं बिक रही। तो ऐसी तरक्की का, ऐसी सफारतकारी का, ऐसे डंके का क्या फायदा है और अवाम को समरात कब मिलेंगे? जी देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले नंबर पर तो जंगों के दौर में बहुत से सबक सीखने होते हैं। सबसे पहला सबक तो ये होता है कि जब जंग होती है तो पूरी दुनिया उससे सफ़र करती है, पूरी दुनिया को मसाइल का सामना करना पड़ता है। पाकिस्तान में सिर्फ महंगाई नहीं है, पूरी दुनिया में महंगाई है। पूरी दुनिया में आवाम पर यही गुजर रही है। हर जगह पे पेट्रोल महंगा हुआ है, हर जगह अशिया ज़रूरत महंगी हुई है और नापैद हैं बहुत सारी चीज़ें। कई जगहों पे गैस नहीं मिल रहा है तो लोड शेडिंग हो रही है। तो बहुत सारी यानी जो भी मसाइल हैं वो पूरी दुनिया को बराबर की सतह पर मिल रहे हैं। दूसरे नंबर पर जो हमारे यहाँ मसाइल हैं पाकिस्तान में, जैसे आप कह रहे हैं कि मसाइल हैं, तो उनसे बड़ा फ़ायदा आपको ये मिला कि अल्लाह ताला ने आपको जंग में महफूज रखा। आपकी ताकत की वजह से जंग बराह रास्त आपको अपनी लपेट में नहीं ले सकी। उन मुल्कों के बारे में ज़रा सोचें, समझें, उनके बारे में ज़रा देखें कि जहाँ पे अरबों डॉलर की जो तनसीबात थी वो तबाह कर दी गई। अरबों डॉलर के बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं वो ज़मीन बोस हो गए हैं और वहाँ की तिजारत हॉल्ट हुई पड़ी है, रुकी पड़ी है। वहाँ पे पूरी सियासत, पूरा मुल्क एक जो है वो कौमे में गया हुआ है। तो आप उन मुल्कों का अंदाज़ा लगाएं जो बराह रास्त जी इस जंग का शिकार हुए हैं, वहाँ पर कितनी अबतरी फैली हुई है। तो इस जंग में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को सुरखरू किया है। पाकिस्तान की अहमियत दुनिया भर में है और दुनिया भर में सफारतकारी की दुनिया में पाकिस्तान ने एक पूरी दुनिया को हिला दिया है कि आज तक पाकिस्तान के बारे में दुनिया का तस्वुर था वो यकसर बदल गया। और आनन फानन किस तरह से अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का पूरी दुनिया शुक्रिया अदा कर रही है। जो वो लोग जिनके बारे में तस्वुर नहीं कर सकते थे वो लोग पाकिस्तान के गुण गा रहे हैं। मुफ्ती साहब ये बात सारी सही। मैं तो ये कह रहा हूँ कि एक आम शहरी को, एक आम पाकिस्तानी को 25 करोड़ अवाम है, उनमें से 24 करोड़ अवाम को देखो जब से जंग हुई और अभी गर्मी चल रही है ना, गैस नहीं आ रही, बिजली नहीं आ रही, लोड शेडिंग है, महंगाई है, इनके समरात कब मिलेंगे? समरात देखिए, यही तो सबसे पहला समरा है कि आपके अल्लाह ताला ने तनसीबात महफूज रखी हैं। आपका तो कोई ग्रिड स्टेशन तबाह नहीं हुआ ना, मौजूद है। सिर्फ ये है कि आपकी LNG के जो वो जहाज हैं वो आ रहे हैं, वो 4 जहाज 2 दिन में पहुंच जाएंगे तो आपका गैस का बहरान ख़त्म हो जाएगा। और इसी तरह से आपके जो ग्रिड स्टेशन हैं वहाँ पर बिजली प्रोड्यूस होगी, आपको घर घर बिजली मिल जाएगी। कि आपकी कोई तबाही नहीं हुई, अल्लाह का शुक्र। सिर्फ ये कि आपका अबना हुर्मस की बंदिश की वजह से आपको मसाइल हुए और वो पूरी दुनिया में कॉमन है। वो दुनिया पूरी जो है वो अय्याशी में नहीं है कि जो आप सिर्फ अकेले मुश्किल में हो और दुनिया अय्याशी करे, ऐसा नहीं है। तो और अब दुआ ये करनी चाहिए कि सबसे पहले नंबर पर अल्लाह ताला पूरी दुनिया को इस जंग के असरात से महफूज रखे। कि जंग कितनी बुरी होती है कि बराह रास्त हम उसका हिस्सा नहीं है, इसके बावजूद इतने मसाइल हमारे यहाँ शुरू हो गए हैं। पेट्रोल जो है वो नॉर्मल प्राइसेस पे नहीं आ रहा है, 366 पे अभी भी खड़ा हुआ है। सही है, रफ्ता रफ्ता ये पीछे आएगा। हुकूमत कह रही है कि हमने जो लेवी है वो 80 रुपए पे कर दी है, पहले वो 100 से ऊपर थी। 80 रुपए लेवी के बावजूद 366 रुपए पे इस वक्त में पेट्रोल मौजूद है। सही है, तो इस तरह के ये सारे मसाइल हमें हैं, लेकिन ये मसाइल पूरी दुनिया में कॉमन है। फाइज साहब मैं ये समझता हूँ कि जैसे किसी मुल्क का जब डंका बजता है ना, पूरी दुनिया पर उसका नाम होता है तो लोग एतमाद करते हैं, फिर सरमायाकारी आती है। जैसे सऊदी अरब ने 5 अरब डॉलर दे दिए, चाइना सीपेक में सरमायाकारी करेगा, ईरान के साथ गैस पाइपलाइन का मुआहदा कंप्लीट हो गया है। और इसी तरह दुनिया भर के जो बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियां होती है वो अपनी सरमायाकारी लेके आएंगी और गवादर फ़आल होगा, यहाँ पर सरमायाकारी होगी। तो जब ये सारा पैसा आएगा, यहाँ पर पैसे की रेल पहल होगी और कंपनियां लगेंगी, फैक्ट्रियां लगेंगी, तो समरात उस वक्त जाहिर होना शुरू होंगे। देखिए, समरात तो इस वक्त भी जाहिर हो रहे हैं, आप इसको तस्लीम करें। इस वक्त में पाकिस्तान का जो बैनुल-अक़वामी इमेज है, पाकिस्तान के पासपोर्ट की अहमियत है, दुनिया भर में पाकिस्तानी जो आते जाते थे, पूरी दुनिया में ट्रैवल करने वाले पाकिस्तानियों की इज्जत में जो इजाफा हुआ है पूरी दुनिया में, इसका इससे पहले मैं तो समझता हूँ हमने बचपन से कभी ऐसा दौर नहीं देखा कि पाकिस्तान को इतनी इज्जत मिली हो, पूरी दुनिया पाकिस्तान की तरफ देख रही हो और दुनिया एक तीसरी आलमी जंग से बचने के लिए पाकिस्तान के मरहूने मन्नत हो रही हो। इंडिया पाक जंग के बाद मैंने सफर किया ना यूरोप का, पहले ऐसा होता था पाकिस्तानियों के लिए अलग लाइन होती थी बिल्कुल, और उसके बाद वो अलग लाइन खत्म कर दिए, एक ही लाइन में सब होते हैं, एक ही लाइन में दूसरे मुल्कों के साथ आप तो ये देखिए ना, ये तो उस वक्त हुआ था कि जब आपने एक जंग लड़ी, और इस वक्त में तो आप बैनुल-अक़वामी सफारतकारी कर रहे हैं। पूरी दुनिया में इस वक्त में जो सारी दुनिया की नजरें पाकिस्तान पे लगी हुई हैं, पाकिस्तान क्या करता है।
ہے نا, کہ دو ملک جو ہیں حالت جنگ میں ہے, پوری دنیا ان کو دیکھ رہی ہے. آبنائے ہرمز کا کیا بنتا ہے, وہ آگے جو بحیرہ احمر ہے اس کا کیا بنتا ہے, پوری دنیا کی جو تجارت کا مرکز ہے وہ یہ دو رستے ہیں نا. آپ تو وسیع سینیریو میں لے کے جا رہے ہیں نا, پورے عالمی ویو میں دیکھ رہے ہیں, میں چھوٹے ویو میں دیکھ رہا ہوں. آپ کو کیا فائدہ ہے, گدھا گاڑی والوں کو کیا فائدہ ہے, ایک دکاندار کو, ایک کیمرہ مین کو کیا فائدہ ہے. دیکھیں سب سے پہلے جتنی تنخواہ تھی اتنی ہے, لیکن مہنگائی دگنی ہو گئی ہے, اس کو فائدہ کم ملے گا. دیکھیں یہ تو چیزیں پرائسز واپس آ رہی ہیں. سب سے پہلے نمبر پر تو یہ دیکھیں یہ ہمیشہ کے لیے نہیں تھی, یہ ختم ہو رہی ہیں, اب واپس ہو رہا ہے, ریورس گیئر لگ گیا ہے, اور انشاءاللہ اب جو ہے 1-2 ہفتے کے اندر یہ ساری چیزیں نارمل ہو جائیں گی. دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ کہتے ہیں دنیا میں سے سب سے, یعنی ہر بندے کی لاٹری کھل جائے, کوئی محنت نہ کرنا پڑے, کوئی پڑھنا نہ پڑے, کوئی نکلنا نہ پڑے, کوئی محنت کا عادی نہ ہونا پڑے, ایسا دنیا میں نہیں ہوتا, ایسا فری لانس دنیا میں نہیں ہے. کتنے کروڑوں کی لوگ ہیں, ڈگریاں ہیں, لیکن نوکریاں نہیں مل رہی. نہیں دیکھیں میں آپ دوسری بات, میری بات سنیں, پاکستان میں جس کے پاس بھی ریل ڈگری ہے وہ بیکار نہیں پھر رہا. ریل ڈگری کا مطلب ہے جس نے تھوڑا بہت کچھ سیکھا ہوا ہے. دنیا میں آپ کو پتا ہے ڈگری کیسے مل جاتی ہیں, سندھ میں کیسے ڈگری ملتی ہے. جو ڈگری ایسی ہے جو ایسے لے دے کر پاس ہوئے ہیں, سی گریڈ میں, ڈی گریڈ میں, کسی دن آ گئے, تھوڑی بہت حاضری لگا لی, اس طرح والے پاکستان میں الحمدللہ آج بھی میں آپ کو دعوے کے ساتھ کہتا ہوں, کوئی بھی بندہ جس کے پاس اسکلز ہیں, جس کے پاس حقیقی ڈگری ہے, جس نے محنت سے پڑھا, وہ کبھی بھی بے روزگار نہیں پھر رہا ہے, وہ کبھی بھی حالات کا مارا ہوا نہیں پھر رہا ہے. میری تو زندگی میں کوئی ایسا بندہ مجھے نہیں ملا, بلکہ الٹے لوگ ملے کہ جن کے ماں باپ ان پڑھ تھے, انہوں نے بچوں کو پڑھایا, آج ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دل بدل دیے ہیں. اور جو بندے جو بھی ہیں پاکستان میں جس کے پاس بھی ایسی ڈگری ہے, جو اچھی اس نے پڑھائی کی ہے, اور اس کو جاب ملی ہوئی ہے, الحمدللہ اچھا خاصا کھاتا پیتا ہے. اصل مسئلہ یہاں پہ کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ میں بھی بل گیٹس جیسا بن جاؤں, میں بھی جو ہے وہ اربوں پتی بن جاؤں, میں بھی کروڑوں پتی بن جاؤں, اور جو سوشل میڈیا پہ گلیمر نظر آ رہا ہے, ابھی لینڈ کروزریں نظر آ رہی ہیں, اور دنوں میں جو آدمی ہے وہ ہوائی جہاز پہ سفر, یہ میں سمجھتا ہوں حد سے بڑی ہوئی جو ہے وہ ایک لالچ ہے. میں یہ بتا رہا ہوں, میرا بیک گراؤنڈ جو ہے نا وہ دیہاتی ہے, زراعت سے ہے. آپ بھی بہاڑی سے رہنے والے, وہاں بھی زراعت ہے. اب دیکھو سندھ پاکستان زرعی ملک ہے نا, تو یہاں پر گندم نہیں بک رہی, گندم کے ریٹ نیچے آئے ہوئے ہیں, کھاد بہت مہنگی ہے. جو کسان اس کو اتنی آمدن بھی نہیں ہو رہی کہ وہ اپنے بچوں کا پیٹ پالے. نہیں, وہ اس کی وجہ یہ ہوئی ہے کہ پہلے پاکستان کے یہ جو اجناس تھی یہ 2 ملکوں کو فیڈ کرتی تھی, پاکستان اور افغانستان کو. اب یہ ہوا ہے کہ افغانستان کے ساتھ پاکستان نے اپنی بارڈر بند کر دی ہے, کیونکہ وہاں سے دہشت گردی اتنی امپورٹ ہو رہی تھی. آپ کو بھی پتا ہے, پاکستان میں اندھے کو بھی پتا ہے, جب سے افغانستان کا بارڈر بند ہوا ہے دہشت گردی ختم ہو گئی ہے, خود کچھ حملے نہیں ہو رہے ہیں. آپ کو پچھلے 1.5 مہینے میں آپ مجھے بتا دو کوئی بڑا واقعہ الحمدللہ پیش نہیں آیا. پہلے تو ہر روز خود کچھ حملہ آور آ رہے ہیں, کیا کیا واقعات پیش آ رہے تھے. تو اور یہ ناگزیر تھا, ہونا تھا, اور 1-2 سال سے لوگ کہہ رہے تھے, تو ہو گیا. اب یہ پاکستان نے کیا ہے کہ پاکستان نے ایران کے ذریعے سے, ایران سے پاکستان وسط ایشیائی ریاستوں تک انشاءاللہ اپنا مال پہنچائے گا. ترکمانستان میں انشاءاللہ جائے گا, ازبکستان میں, اور دوسرے وسط ایشیائی ریاستیں جو پاکستان پہ انحصار کرتی تھی, وہاں تک پاکستانی اجناس کا رستہ کھل گیا ہے. تو انشاءاللہ یہ جو آپ شکوہ کر رہے ہیں کہ پاکستان میں جو کسان ہے اس کو ریٹ نہیں مل رہا, اب انشاءاللہ اس کو ریٹ ملے گا, کیونکہ پاکستان کا جو ٹریڈ روٹ ہے اس ایران کے رستے سے وہ کھل گیا ہے. تو انشاءاللہ جو کسانوں کے مسائل ہیں وہ بھی اب حل ہو جائیں گے. آپ یہ کہنے والے ہیں کہ عام آدمی کے لیے خوشحالی کے دن آنے والے ہیں, تو عام آدمی پریشان نہ ہو. جی بالکل, نبی سنائیں نہ ذرا کیسے. جی دنیا بھر کے اندر یہ ہے. اور سب سے پہلے نمبر پر تو دیکھیں جو سب سے بنیادی چیز دیکھنے کی وہ یہ ہے کہ حالت جنگ ختم ہوئی ہے. حالت جنگ جب آ جاتی ہے نا, پھر کسی کے کنٹرول میں صورتحال نہیں ہوتی ہے. وہ تو ختم ہوگی نا, آگے چلے نا. نہیں, وہ ہو رہی ہے, ہوئی نہیں ہے ابھی بھی دعا کریں کہ ایگریمنٹ ہو جائے. پیر منگل بدھ یہ 2-3 دن ہیں, جو ان پیر منگل بدھ 3 دنوں کے اندر دعا کریں کہ دنیا میں امن آ جائے, ایگریمنٹ ہو جائے, اور ایران امریکہ کا یہ جو کلیش ہے یہ ختم ہو جائے, اور آزادانہ تجارت شروع ہو جائے. تو انشاءاللہ پھر اس کے بعد کوئی مسئلہ نہیں. ثمرات گویا 6 مہینے کے بعد ظاہر ہونا شروع ہوں گے. نہیں, 1 مہینے میں کافی ساری صورتحال واضح ہو جائے گی, صورتحال بدل جائے گی. جب تیل سستا ہوگا تو ساری چیزیں سستی ہو جائے گی, تجارت ہونے لگے گی. 1-2 مہینے سنا کہ ایران کا پاکستان کے ساتھ گیس پائپ لائن کا جو معاہدہ رکا ہوا تھا وہ ہو گیا, وہ بھی. اور دیکھیں دوسرے نمبر پہ آپ کو میں حقیقت یہ ہے کہ وہ عرب پتی ممالک جہاں پہ پوری دنیا آتی تھی, UAE متحدہ عرب امارات میں, کیا دنیا کا کون سا آدمی تھا وہاں نہیں آتا تھا. قطر میں, بحرین میں, عمان میں, یہ جو سارے ملک جہاں پہ انہوں نے بند کیے ہوئے تھے, پاکستانیوں کا آنا ہی بند ہے وغیرہ وغیرہ آپ کے علم میں. تو اب انشاءاللہ جو بین الاقوامی انویسٹر ہے وہ پاکستان آئے گا. ان کو پتا ہے اسٹیبلٹی کیا ہوتی ہے, استحکام کیا ہوتا ہے. جنگوں کے دور میں جو ملک اپنے آپ کو نہ صرف بچایا, اس نے دنیا پوری کو بچایا. اس کی اسٹاک ایکسچینج کبھی کریش نہیں ہوگی, اس کے اسٹاک ایکسچینج میں انویسٹ کریں. اور الحمدللہ پاکستان میں جو انسرجنسی ہو رہی تھی, دہشت گردوں کے آنے کا راستہ بند ہو گیا. آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے پچھلے 2 مہینوں میں کتنی بڑی بڑی کامیابیاں پاکستانیوں کو دی ہیں. سب سے پہلے آپ کا دہشت گردی کتنی چینج آ گیا, 60-70% دہشت گردی ختم ہو چکی ہے پاکستان سے.
اور یہ رستہ پاکستان نے کہا ہے کہ یہ چیپٹر بالکل کلوز ہے, ہم کھولیں گے نہیں اس کو جب تک کہ دہشت گردوں کے بارے میں 100% ہمیں شورٹی نہیں ملتی. تو دہشت گردی ختم ہوگی الحمدللہ. دوسرے نمبر پہ بین الاقوامی سطح پاکستان کی امیج بہتر ہو گیا, پوری دنیا سے انشاءاللہ انویسٹر آئے گا. تیسرے نمبر پہ پاکستان میں الحمدللہ پہلے کی نسبت میں کتنی اسٹیبلٹی ہے کہ فوج اور سیاستدان ایک پیج پر ہیں, سیاسی حکومت فوج, اور مل کر الحمدللہ آپ دیکھیں پچھلے 3 سالوں میں یا 2 سال میں جتنی سڑکیں بنی ہیں وہ پچھلے 5-7 سالوں میں نہیں بنی ہوں. کتنا انفراسٹرکچر بہتر ہوا, پورے ملک میں آپ چکر لگائیں. تو انشاءاللہ یہ صورتحال دن بدن اب پاکستانیوں کے لیے بہتر ہوگی. اور جو یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ روزگار نہیں مل رہا ہے, ذرائع روزگار بھی پیدا ہوں گے, بلکہ جو نئے روزگار کے ذرائع ہیں وہ انشاءاللہ بہت سے بڑے بڑے منصوبے بین الاقوامی انویسٹمنٹ کے نتیجے میں وہ بھی کریٹ ہوں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ جی. ناظرین, آج ہم نے یہ گفتگو کی کہ اس عالمی جنگ میں پاکستان نے کتنی کامیابیاں حاصل کی اور عوام کو ان کامیابیوں کے ثمرات کب ملیں گے. فائز صاحب کا کہنا ہے کہ 1 مہینے کے اندر اندر عام آدمی کو خوشحالی کے دروازے کھل جائیں گے اور ان کی مشکلات کم ہونا شروع ہو جائیں گی.